پاکستانی حسین اداکارہ عائزہ خان کے دلکش برائڈل لک نے فیشن کے متوالوں کی تمام تر توجہ حاصل کر لی۔ عائزہ خان کا شمار پاکستان کی صفحے اول کی اداکاراؤں کی فہرست میں ہوتا ہے، جس کی وجہ ان کی بہترین اداکاری ہے۔ علاوہ ازیں عائزہ خان کی دلکشی کے بھی لوگ دیوانے نظر آتے ہیں اور انہیں پاکستان کی سب سے حسین اداکارہ بھی تسلیم کرتے ہیں۔ عائزہ خان کی فین فالوئنگ بھی زیادہ ہے اور یہی وجہ ہے کہ تمام بڑے برانڈز سوشل میڈیا کمپین کے لیے عائزہ خان سے رجوع کرتے ہیں۔ برانڈز کی تشہیری مہموں کا حصہ بننے کے سبب عائزہ خان کی انسٹاگرام پروفائل آرٹ گیلری کی جھلک پیش کرنے لگی، جس میں ان کی حسین تصاویر شامل ہیں۔ عائزہ خان نے فوٹو اینڈ ویڈیو شیئرنگ ایپ انسٹاگرام پر ایک پوسٹ شیئر کی، جس میں وہ دلکش سرخ اور اسی جوڑے میں ملبوس نظر آئیں۔ معروف فیشن ڈیزائنر و فوٹوگرافرز ماہ وجاہت کے تیار کردہ حسین اور اسی جوڑے میں عائزہ خان کسی حسن پری سے کم معلوم نہیں ہو رہی تھی اور تمام ہی تصاویر میں وہ بے حد حسین نظر آ رہی تھی۔ سرخ انارکلی سٹائل فرنٹ اوپن فراک کے ساتھ دلکش کامدار بارڈر والے دوپٹے نے عائزہ خان کے حسن کو چار چاند لگا دیے۔ عائزہ خان کے اس دلکش جوڑے کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ان کا میک اپ کر رہا ہے، جو معروف میک اپ آرٹسٹ فائزہ نے کیا۔ علاوہ ازیں عائزہ خان نے گولڈ بائی ریم ملکہ باری میک اپ پہن رکھا تھا، جس میں چوکر، لمبی مالا، ٹکا، جمر، برے بندے اور نتھ شامل ہیں۔ عائزہ خان کا یہ دلکش لک ان کے مداحوں کی جانب سے بے حد پسند کیا جا رہا ہے اور ان کے حسن کی تعریف میں قصیدے گا رہے ہیں۔ اب دوسری جانب پاکستانی اداکار عائزہ خان کو فیشن ڈیزائنر عاصم جوفا کے ملبوسات کی تشہیر کی ایک ویڈیو کے سبب پاکستانی ایشوریہ رائے قرار دینے جانے لگا۔ ڈرامہ سیریل جانے جہاں میں اداکاری کے جوہر دکھانے والے خوبصورت جوڑے عائزہ خان اور حمزہ علی عباسی کو عاصم جوفا نے ایک رومانوی فوٹو شوٹ کے لیے اکٹھا کیا، جس نے ان کے چاہنے والوں کو بھی خوش کر دیا۔ دونوں اسٹارز عاصم جوفا کے ملبوسات کے لیے دو ویڈیوز میں ایک ساتھ کام کر چکے ہیں، جبکہ اسی تشہیری مہم کی تیسری ویڈیو بھی سوشل میڈیا پر جاری کر دی گئی ہے۔ مذکورہ ویڈیو میں حمزہ علی عباسی دلکش سیاہ لباس میں ملبوس عائزہ خان کا انتظار کرتے دکھے، جس کے بعد سنہرے کام والی سیاہ پشواس پہنے عائزہ خان تقریب کا حصہ بنی، لیکن بے دہانی میں ان کا جمکا گر گیا، جو حمزہ علی عباسی نے اٹھا لی اور بقیہ ویڈیو اس جمکے کے گرد گھومتی نظر آئی۔ اس ویڈیو میں بالی ووڈ فلم ہم دل دے چکے سنم کا مشہور گانا آنکھوں کی گستاخیاں لگایا گیا، جبکہ ویڈیو دیکھ کر سوشل میڈیا صارفین کو ایشوریہ رائے کی ہی یاد آ گئی۔ ویڈیو کا سیٹ بالی ووڈ گیت کی طرح ہی بنایا گیا، جبکہ عائزہ اور حمزہ بھی ایشوریہ رائے اور سلمان خان کے انداز میں ہی نوک جوک کرتے دیکھے۔ پوسٹ کا کمنٹ سیکشن عائزہ خان اور حمزہ علی عباسی کی جوڑی کی تعریفوں سے بھر چکا ہے، جبکہ عائزہ خان کے مداح انہیں پاکستانی ایشوریہ لکھ رہے ہیں۔ اداکار عائزہ خان اور حمزہ علی عباسی ڈرامہ کلاسک پیارے افضل کے ہٹ جوڑے کے طور پر جانے جاتے ہیں، مگر اب ڈرامہ سیریل جانے جہاں میں اداکاری کے جوہر دکھانے والی اس خوبصورت جوڑی کو عاصم جوفا نے ایک رومانوی فوٹو شوٹ کے لیے اکٹھا کیا، جس نے ان کے چاہنے والوں کو خوش کر دیا۔ جانے جہاں کی نئی ویڈیو سامنے آئی، جس میں حمزہ علی عباسی کو جانے جہاں نظم پڑھتے دیکھا جا سکتا ہے۔ جانے جہاں کلیکشن کے ساتھ پریوں کے دیس میں کھو جائیں، کیونکہ عائزہ خان اور حمزہ علی عباسی کا جادوئی محبت اور جذبے کی کہانی بنتا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ اس کلیکشن کا ہر لباس آرٹ کا شہکار ہے، جو کھلتے پھولوں کی مانند رومانوی وائب دیتا ہے۔ عائزہ خان کا ایک اور برائڈل لک اس سلیکشن میں شامل ہے۔ اس جوڑے کی 16,000 روپے کے قریب قیمت ہے، جس میں قمیض، شلوار اور دوپٹہ شامل ہے۔ دو بہترین اداکاروں کی جوڑی کو رومانوی فوٹو شوٹ کے لیے یکجا دیکھ کے عاصم جوفا نے مداحوں سے خوب داد وصول کی۔